جو ان کے ذکر کی یہ محفل سجائے بیٹھے ہیں، جو ان کے ذکر کی یہ محفل سجائے بیٹھے ہیں، دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے ہیں۔ یہ کہہ گیا ہے کوئی آ کے میرے کانوں میں، نظر سے دیکھ کے سرکار آئے بیٹھے ہیں۔ صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیہ گیا حبیب اللہ، تو شاہ تو شاہ خوبا، تو جانے جانا تو شاہ خوبا، تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا، تو شاہ خوبا تو جانے جانا تو شاہ خوبا، تو جانے جانا ہے چہرہ ام الکتاب تیرا، نہ بن سکے ہے نہ بن سکے گا، نہ بن سکے ہے نہ بن سکے گا، نہ بن سکے ہے نہ بن سکے گا، مثال تیری جواب تیرا، مثال تیری جواب تیرا، تو سب حسینوں میں سب سے اول ملا ہے اس نے دوام تجھ کو، دوام تجھ کو ہے عمر لاکھوں برس کی تیری، ہے عمر لاکھوں برس کی تیری، مگر ہے تازہ شباب تیرا، ہے عمر لاکھوں برس کی تیری، مگر ہے تازہ شباب تیرا، کیونکہ جنت بھی انہی کی ہے، کوثر بھی انہی کی ہے، جنت بھی انہی کی ہے، کوثر بھی انہی کی ہے، سچ پوچھو تو اللہ کی رحمت بھی انہی کی ہے، سچ پوچھو تو اللہ کی رحمت بھی انہی کی ہے، ہے دونوں جہاں یارا، ہے دونوں جہاں یارا، جاگیر محمد کی نہ بن سکی ہے، نہ بن سکے گا، نہ بن سکی ہے، نہ بن سکے گا، مثال تیری جواب تیرا، خدا کی قدرت، خدا کی عظمت، خدا کی غیرت، نتال رکھے تجھ پہ 70,000 پردے، تجھ پہ 70,000 پردے، جہاں میں بن جائے
से दूर लाखों जहां में बन जा से दूर लाखों जो एक भी उठता हिजाब तेरा जहां में बन जा से दूर लाखों जो एक भी उठता हिजाब तेरा पढ़ता अरे तुझ देखी है नात सुनता वो भी तो लेंगे हिसाब तेरा अरे तुझ देखी है नात पढ़ता वो भी तो लेंगे हिसाब तेरा तू शान होबा तू जान जाना है चेहरा उमुल किताब तेरा।